बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। वज़ीर आज़म इमरान खान और सऊदी वली अहद की वन ऑन वन मुलाकात, पाक सऊदी ताल्लुकात को मजीद मजबूत करने के अज़म का अहदा। मस्जिद अक्सा में इसराइली पुलिस का धावा, 170 फलस्तीनी जख्मी। सऊदी अरब का ईरान के साथ बातचीत का एतराफ। अफगानिस्तान से फौजें बुला रहे हैं पाकिस्तान की मुसलसल मदद दरकार। अमरीकी वजीर खारजा। बरतानिया में दाखिल होने वालों को 10 दिन होटल करंटीना करना होगा। पाकिस्तान में तैयार करदा कोरोना वैक्सीन मई के आखिर तक दस्तयाब होगी। असद उमर। WHO ने चीनी साइनोफार्म वैक्सीन की मंजूरी दे दी। शहबाज शरीफ को लंदन रवानगी से रोक दिया गया। आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान का आज से चांद रात तक कारोबार खोलने का ऐलान। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। वजीर आजम इमरान खान और सऊदी वली अहद की वन ऑन वन और वफूद की सतह पर मुलाकात में पाक सऊदी ताल्लुकात को मजीद मजबूत करने के अज़म का अदा किया गया और मुतअद्दिद बाहमी मुआहदों समेत मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत भी किए गए। तफसीलात के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान के दौरा सऊदी अरब का अलामिया जारी कर दिया गया, जिसमें कहा गया है कि वजीर आजम इमरान खान और सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की वन ऑन वन और वफूद की सतह पर मुलाकातें, जिसमें दो तरफा ताल्लुकात और बैन अल-अक़वामी अमूर पर तफसीली बातचीत की गई और दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताल्लुकात की मजीद मजबूती पर इत्तेफाक किया और तमाम शोबों में पाक सऊदी ताल्लुकात को मजीद मजबूत करने के अज़म का अदा भी किया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए सऊदी वली अहद की जानिब से सऊदी अरब के दौरे की दावत पर इजहार तशक्कुर किया। अलामिया के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने सऊदी अरब की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के लिए पाकिस्तान की मुस्तकिल हमायत का अदा करते हुए अवाम की तरफ से मुकद्दस मकामात की सरजमीन से खसूसी अकीदत का इजहार किया। अलामिया में कहा गया है कि दोनों रहनुमाओं के दरमियान सियासी, माशी, तजारती, दफाई, सिक्योरिटी ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक करने के साथ साथ पाकिस्तान में सऊदी सरमाकारी बढ़ाने और तवानाई के शोबे में ताउन पर खसूसी जोर दिया गया। दौरान मुलाकात वज़ीर आज़म इमरान खान ने सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को दौरे पाकिस्तान की दावत दी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मस्जिद अक्सा में इसराइली पुलिस के हमले में 170 फलस्तीनी शहरी जख्मी हो गए। गैर मुल्की खबरसा एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक रमजान अल मुबारक के आखिरी जुमा के रोज नमाज जुमा के दौरान इसराइली पुलिस की जानिब से मस्जिद अक्सा के अहाते में शदीद फायरिंग और शेलिंग की गई। काबिज इसराइली फौज ने मस्जिद अक्सा में मुसलमानों के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी, जिसके बाद मुसलमानों ने एहतजाज किया और मस्जिद में दाखिल हो गए और नमाज अदा की। बाद अज़ां काबिज इसराइली फोर्सेस भी मस्जिद अक्सा में दाखिल हो गई और नमाजियों को इबादत से रोका, जिस पर अहाता मैदान जंग में तब्दील हो गया और झड़पों में 170 से जायद फलस्तीनी जख्मी हो गए। वाज़ेह है कि मकबूजा बैतुल मक़दस और मगरबी किनारे में कशीदगी एक हफ्ते से जारी है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी वजारत खारजा ने एतराफ करते हुए बताया है कि सऊदी अरब और ईरान के दरमियान खित्ते में कशीदगी को कम करने के लिए बातचीत जारी है। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी वजारत खारजा के हुक्काम ने जुमे के रोज बताया है कि दोनों ममालिक के दरमियान खित्ते में कशीदगी को कम करने के लिए बातचीत चल रही है, ताहम फौरी तौर पर कुछ कहना कबल अज वक्त होगा। अरब मीडिया के मुताबिक वजारत पॉलिसी साजी के सरबराह ने रियाद की तरफ से अवामी सतह पर पहली बार तस्दीक की कि दोनों ममालिक बराह रास्त बातचीत कर रहे हैं। उन्होंने बरतानवी खबरसा अदारे रॉयटर को बताया कि उम्मीद है कि मामलात कामयाब हो जाएंगे, लेकिन इस वक्त बात करना कबल अज वक्त
اور قیاس آرائی ہوگا۔ دوسری طرف عراقی صدر نے کہا ہے کہ تہران اور ریاض کے اہلکاروں کے درمیان بات چیت کا پہلا دور اپریل میں ہوا تھا۔ انہوں نے اس بارے میں کچھ نہیں کہا یہ بات چیت مفید رہی یا نہیں، تاہم انہوں نے واضح کیا ہے کہ رابطے ضروری ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ افغانستان کی گیم میں رہنا چاہتا ہے اور اس گیم کے اندر وہ پاکستان کے لیے ایک اہم کردار کو دیکھتا ہے، لیکن وہ اسلام آباد کو یہ سمجھانا چاہتا ہے کہ ایسا کرنے سے اس کے اپنے مفاد میں ہے۔ امریکی وزیر خارجہ اینتھونی بلنکن نے 11 ستمبر 2021 کے بعد افغانستان میں امن و استحکام کو برقرار رکھنے کے لیے اپنی حکمت عملی کا خاکہ پیش کیا۔ بی بی سی ریڈیو 4 کو انٹرویو دیتے ہوئے امریکی سفارتکار نے واضح کیا ہے کہ امریکہ صرف اپنی فوجیں ملک سے واپس بلا رہا ہے اور وہ افغانستان سے نہیں جا رہا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم اپنی افواج کو افغانستان سے نکال رہے ہیں مگر ہم پیچھے نہیں ہٹ رہے۔ انٹرویو لینے والے نے انہیں یاد دلایا ہے کہ اس قدر گہری شمولیت کے لیے افغانستان کے پڑوسی خصوصاً پاکستان کی مسلسل مدد کی ضرورت ہوگی، جو افغانستان کے لیے سب سے مختصر اور اہم موسم میں سپلائی کا راستہ ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ برطانیہ نے ترکی کو ریڈ لسٹ میں شامل کر دیا۔ 12 مئی کے بعد ترکی سے آنے والوں کو 10 دن کا قرنطینہ کرنا ہوگا۔ برطانیہ کے ٹرانسپورٹ سیکٹری کا کہنا ہے کہ 17 مئی سے بیرون ملک چھٹیوں پر جانا ممکن ہوگا۔ برطانیہ نے بیرون ملک سے آنے والوں کے لیے ٹریفک لائٹ سسٹم متعارف کروا دیا، جس کے تحت ریڈ، امبر اور گرین کیٹیگری کا تعین کووڈ کے خطرے کی بنیاد پر کیا گیا ہے۔ گرین لسٹ میں شامل ممالک سے آنے والوں کو ہوٹل یا گھر میں قرنطینہ نہیں کرنا پڑے گا۔ برطانوی حکومت نے ترکی، مالدیپ اور نیپال کو بھی ریڈ لسٹ میں شامل کر دیا ہے۔ حکام کی جانب سے گرین لسٹ میں 12 ممالک کو شامل کیا گیا ہے، جن میں پرتگال، جبرالٹر اور اسرائیل بھی شامل ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کے سربراہ اسد عمر نے کہا ہے کہ چین کے تعاون سے پاکستان میں کین سائنوفارم کی ویکسین کی تیاری آخری مراحل میں ہے۔ مئی کے آخر تک ویکسین استعمال کے لیے دستیاب ہو جائے گی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں اسد عمر کا کہنا تھا کہ ویکسین کی پہلی کھیپ قومی ادارہ صحت NIH اسلام آباد میں تیار کی جا رہی ہے۔ ویکسین کی تیاری ماہر ٹیم کی زیر نگرانی ہو رہی ہے، جبکہ دوسری جانب عالمی ادارہ WHO نے کرونا وائرس کے خلاف چینی دوا ساز کمپنی سائنوفارم کی تیار کردہ کووڈ ویکسین کی ہنگامی بنیادوں پر منظوری دے دی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت WHO نے کرونا وائرس کے خلاف چینی دوا ساز کمپنی سائنوفارم کی تیار کردہ کووڈ ویکسین کی ہنگامی بنیادوں پر منظوری دے دی۔ غیر مغربی ممالک میں تیار ہونے والی یہ پہلی ویکسین ہے جسے WHO نے باقاعدہ منظوری دے دی۔ سائنوفارم کی تیار کردہ ویکسین چین اور دوسرے 45 ممالک میں لاکھوں افراد پہلے سے لگوا چکے ہیں۔ برطانوی نشریاتی ادارے BBC کے مطابق اب تک WHO نے صرف فائزر، ایسٹرازینکا، جانسن اینڈ جانسن اور موڈرونا کی تیار کردہ ویکسین کی منظوری دی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ لاہور ایئرپورٹ پر امیگریشن حکام نے مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف کو لندن روانگی سے روک دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق امیگریشن حکام نے شہباز شریف سے کہا ہے کہ ہمارے سسٹم میں آپ ابھی تک بلیک لسٹ میں ہیں، جس کے بعد نجی ایئر لائن نے شہباز شریف کو آف لوڈ کر دیا۔ شہباز شریف کا اس موقع پر کہنا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ کا آرڈر ہے، ون ٹائم ٹریول کی اجازت دی گئی ہے۔ صدر مسلم لیگ نون نے ایئرپورٹ حکام کو عدالت کے احکامات بھی دکھائے۔ اس موقع پر مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارڑ نے FIA حکام کو صورتحال سے آگاہ کیا اور عدالتی حکم نامہ پڑھ کر سنایا۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ FIA اہلکار عدالت میں موجود تھے۔ FIA کو فیصلے کا معلوم تھا، اس بنیاد پر شہباز شریف کو روکا نہیں جا سکتا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ آل پاکستان انجمن تاجران نے آج سے چاند رات تک کاروبار کھولنے کا اعلان کر دیا۔ ذرائع کے مطابق آل پاکستان انجمن تاجران کے چیئرمین
اجمل بلوچ نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر گلگت بلتستان سمیت ملک بھر میں کاروبار کھلے رہیں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ تمام تاجر چاند رات تک اپنا کاروبار جاری رکھیں۔ حکومت کے پاس اگر کوئی ریلیف نہیں تو ہمیں کاروبار کرنے دے۔ ان کا کہنا تھا کہ 9 دن کا کاروبار بند رکھنا تاجروں کو ذبح کرنے کے مترادف ہوگا۔ یاد رہے کہ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر کی زیر صدارت NCOC کے اجلاس کے بعد جاری پریس ریلیز میں کہا گیا تھا کہ 8 سے 16 مئی کے دوران تمام کاروباری مراکز اور دکانیں بند رہیں گی، تاہم پیٹرول پمپس، میڈیکل سٹورز، گروسری سٹورز، بیکری اور فوڈ آئٹمز کی دکانوں کو مستثنا حاصل ہوگا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔